ہر پروگرامنگ لینگویج میں پہلے سے ڈیفائن کیے ہوئے الفاظ کی ایک فہرست ہوتی ہے. اگر ایک پروگرامر انہیں کسی اور کام کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کرے یا انہیں خود کوئی ڈیفینیشن دے تو سینٹیکس ایرر آتا ہے. یہ الفاظ کی ورڈز یا ذخیرہ الفاظ کہلاتے ہیں. ایک پروگرام کو تین حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے. ہیڈر سیکشن، وہ حصہ جس میں ہیڈر فائلز شامل کی جاتی ہیں. مین سیکشن میں مین فنکشن آتا ہے. مین باڈی میں وہ سب کچھ آتا ہے جو ان کوسین بریکٹس میں لکھا گیا ہو.